बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं vías, tipos de vías y partes de vías। पहले हम देखेंगे partes de vías। partes de vía में सबसे पहले जो आता है उसे कहते हैं प्लाटाफोर्मा। प्लाटाफोर्मा क्या है? प्लाटाफोर्मा रोड की मुकम्मल चौड़ाई जो है उसे प्लाटाफोर्मा कहते हैं। इसमें आरसिन भी शामिल है और कालसादा भी। और उसके बाद आता है जी कालसादा। कालसादा वो रोड की चौड़ाई है जिस पे गाड़ी चलती है। ये एक या एक से ज़्यादा कारिल्स पर मुश्तमिल हो सकती है। कालसादा जो है ये ऐसी जगह है जहाँ पे गाड़ी ड्राइव करती है, गाड़ी मूव करती है और इसके अतराफ पे लाइंस लगी होती हैं जो कि कालसादा और आरसिन को आपस में डिवाइड करती हैं। अब इसके बाद है जी तीसरा नंबर कारिलेस। किसी भी रोड के कालसादा की एक या एक से ज़्यादा कारिलेस हो सकती हैं। कारिलेस सेम डायरेक्शन में भी हो सकती हैं, मिस्मो सेंटिडो में भी हो सकती हैं और सेंटिडो कॉन्ट्रारियो में भी हो सकती है। एक जो है यानी कि जाने और एक वापस आने वाली भी हो सकती है। सेंटिडो कॉन्ट्रारियो कहते हैं उसे। अब रोड के कालसादा से साइड पे जो जगह होती है ये 1 से 1.5 मीटर की होती है। इस पे अमूमन मोटरसाइकिल्स और या जो वेहिकुलस लेंटोस होती हैं जो आहिस्ता चलती हैं वो चलती हैं, यानी कि वो यहाँ पे ड्राइव करती हैं। इसे आरसिन कहते हैं। इस जगह को आरसेन्स कहते हैं। आरसेनेस जो है ये 1 से 1.5 मीटर के दरमियान चौड़े हो सकते हैं। और उसके बाद आता है जी मेडियाना। मेडियाना दो रोड्स, दो प्लाटाफोर्मा के दरमियान में जो जगह खाली छोड़ी होती है उसे मेडियाना कहते हैं। ये अमूमन इस पे घास वगैरह होती है या ये वैसे भी छोड़ी गई होगी। दो प्लाटाफोर्मा के दरमियान जो जगह खाली होगी उसे मेडियाना कहते हैं। नंबर 1 ऑटोपिस्ता। ऑटोपिस्ता एक ऐसी रोड है जो ज़्यादा स्पीड वाली गाड़ियों के लिए इस्तेमाल होती है, इनके लिए ही बनी हुई है। इस पे आपको बहुत कम मोड़, बहुत कम क्रॉसिंग और गैर ज़रूरी इंटरफेयर बहुत कम नज़र आएगी। ये एक ऐसा रोड होता है जो अमूमन ज़्यादातर सीधा होता है। इस पे गोलाई जिसे कर्व्स कहते हैं वो बहुत कम होती हैं, इसीलिए इसकी स्पीड जो है इसकी स्पीड ज़्यादा रखी जाती है और ये दूसरे रोड से ज़्यादा कंफर्टेबल होता है। इस पे गाड़ी चलाते हुए, ड्राइव करते हुए थकने के इम्कानात बहुत कम होते हैं। तो जो है ऑटोपिस्ता के ऊपर जो स्पीड्स की लिमिटेशंस हैं उनके बारे में भी हम आपको बताते चलते हैं। जो मैक्सिमम स्पीड है ऑटोपिस्ता पे, आज जबकि हम लाइसेंस को चेक कर रहे हैं, क्लास बे कर रहे हैं, तो हम इसकी मैक्सिमम स्पीड जो है वो बताएंगे। 120 किलोमीटर पे होती है स्पीड जी कार की मैक्सिमम velocidad máxima por carretera por autopista 120 किलोमीटर पर hora। और मिनिमम स्पीड जो है इसकी 60 किलोमीटर 60 किलोमीटर 60 किलोमीटर होती है। ऑटोपिस्ता पे आप चलते हुए, गाड़ी ड्राइव करते हुए
کمبیو دے سینتیدو نہیں کر سکتے اس وقت تک کہ جہاں پہ اس کا ایک خاص جگہ بنی ہو، اس کے علاوہ آپ جو ہے اس کی سینتیدو کمبیار نہیں کر سکتے۔ آتوپستہ پہ آپ پارار ای استاسیونار نہیں کر سکتے کیونکہ یہ پروہیبیدو ہے، اور اس کے لیے اگر آپ نے گاڑی کو پارار یا استاسیونار کرنا ہے تو آپ کو آریا دے ڈسکانسو کا ویٹ کرنا پڑے گا۔ آتوپستہ پہ گاڑی چلاتے ہوئے آپ کو یہ بات بھی ذہن میں رکھنی ہوگی کہ آپ اپنی گاڑی کو مارچا اتراس نہیں کر سکتے، یعنی کہ ریورس نہیں کر سکتے۔ مارچا اتراس کسی بھی قسم کی گاڑی کا آتوپستہ پہ پروہیبیدو ہے۔ دوسرا نمبر پہ آتا ہے جی آتوبیا۔ آتوبیا بھی وہی قانون لاگو ہوتے ہیں جو کہ آتوپستہ پہ لاگو ہوتے ہیں۔ اس میں بھی سپیڈ میکسیمم کار کی سپیڈ جو ہے میکسیمم 120 کلومیٹر ہے، 120 کلومیٹر اور 120 کلومیٹر پر ہورا، اور velocidad mínima 60 کلومیٹر پر ہورا ہے۔ یہ بھی سپیڈ کے لیے ہے۔ اس پہ بھی آپ گاڑی کو مارچا اتراس نہیں کر سکتے، کسی بھی قسم کی گاڑی کو کسی بھی قسم کا مارچا اتراس نہیں کر سکتے کسی بھی حالت میں۔ اور اس پہ بھی اگر آپ گاڑی کو پارار اور استاسیونار نہیں کر سکتے، اگر کرنا ہو تو آپ کو فوئرا دی کالسادا، آپ کو یعنی کہ روڈ سے ہٹ کے باہر نکل کے گاڑی کو پارار کرنا ہے۔ تو اس پہ بھی عموماً جو ہے گاڑی کی سپیڈ میکسیمم سے، لیکن کچھ حالات میں اس کی سپیڈ کم رکھی جا سکتی ہے۔ تیسرے نمبر پہ جو روڈ آتی ہے جی اسے کہتے ہیں ویا انٹر اربانا۔ ایسی روڈ جو کہ آبادی سے باہر یعنی کہ شہر اور گاؤں سے باہر جو روڈ ہوتی ہے اسے ویا انٹر اربانا کہتے ہیں۔ یہ آتوپستہ اور آتوبیا کی نسبت ذرا کم محفوظ ہے۔ اس کی سپیڈ آتوپستہ اور آتوبیا کی سپیڈ سے کم ہوا کرتی ہے۔ یہ چوتھے نمبر کی جو روڈ ہے اسے ویا اربانا کہتے ہیں۔ یہ ایک ایسی روڈ ہے جو کہ آبادی کے اندر بنی ہوتی ہے، جیسے کہ سٹیز میں یا ولیجز میں، پویبلوز میں ہوا کرتی ہے۔ اس کی سپیڈ میکسیمم سپیڈ جو ہے یہ 50 کلومیٹر پر آور رکھی جاتی ہے، 50 کلومیٹر پر آور ہوتی ہے، اور یہ آہستہ گاڑی چلانے کے لیے روڈ استعمال ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ شہروں میں باہر کی نسبت ویا انٹر اربانا کی نسبت ویا اربانا پہ ایکسیڈنٹس کی تعداد کم ہوا کرتی ہے، اور اس میں نقصانات کے امکانات بھی بہت کم ہوتے ہیں، کیونکہ یہ روڈ جو ہے یہ کم سپیڈ کی روڈ ہوتی ہے، 50 کلومیٹر پر آور پہ، تو اس پہ یہ میکسیمم سپیڈ ہے، اس سے نچلی سپیڈ پہ ہی بندے گاڑی چلا سکتے ہیں، تو اس میں اسی لیے جانی نقصان کا بہت کم خدشہ ہوتا ہے۔ لاسٹ پہ جو روڈ آتی ہے جو ویا آتا ہے اسے ترابیسیا کہا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسی روڈ ہے، یہ ایک ایسا ویا ہے کہ جو ویا انٹر اربانا اور ویا اربانا کو آپس میں ملاتا ہے۔ یہ ویا انٹر اربانا شہر کی آبادی سے باہر ختم ہو جاتی ہے تو وہاں سے ویا ترابیسیا شروع ہو جاتی ہے، جو کہ بعد میں آبادی میں پہنچ کے ویا اربانا کے ساتھ مل جاتی ہے۔ اس کی سپیڈ بھی ویا اربانا کی سپیڈ کے برابر یعنی کہ 50 کلومیٹر پر ہورا رکھی جاتی ہے۔ یہ بھی ایک کم سپیڈ والی روڈ کاؤنٹ ہوتی ہے۔